औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है सब दोस्त अल्लाह ताला के फजल करम से बखैरियत व आफियत होंगे। दोस्तों, तस्खीर के हवाले से बल्कि ऐसा समझे कि किसी को फौरी और चंद घंटों में या फिर आधे घंटे में हाजिर करने का एक अजीब अमल आपकी खिदमत में पेश है। जो दुआ आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है ये कुछ इस तरह है, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। ये दुआ, इसका तज़किरा अहादीस में भी आता है, लेकिन वहाँ पर ये अमल खसूसन बल्कि अक्सर आमिलीन दुश्मन के लिए और जिन्नात को दफ़ा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हमने ये तहिया कर रखा है कि हर अमल से हम फ़ायदा उठाएंगे। जो दुआ जो फ़ायदा हमें दे वो हम आपके सामने भी रखेंगे कि इस दुआ से ये काम भी हमने लिया। दोस्तों, दुआ के बारे में बताने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारा हर अमल जैसे यहाँ पर अपलोड हो वहाँ आपको पहुँच सके और पहुँचने में आसानी भी हो। और दूसरी बात ये कि आप हमारे अमाल की वीडियो मुकम्मल देखा करें, सिर्फ इसलिए कि अमल आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाए ताकि आपका वक्त भी ज़ाया ना हो और आपका इतिकाद भी ना टूटने पाए। तो दोस्तों, ये जो दुआ है जिस तरह ये दुश्मन के लिए और ज़ुबानबंदी के लिए मुजरिब हैं, इसी तरह तस्खीर के लिए सबसे बढ़कर मुजरिब अमल है। अगर इस दुआ को आपने इसी तरीके से कर लिया जो तरीका हम बताएंगे, तो किसी को फौरी तौर पे हाजिर करने के लिए चंद घंटों में, अगर वो आपके इलाके में है तो ऐसे समझे कि आधे घंटे से लेकर 1 घंटे तक वो हाजिर हो जाएगा। अगर आउट ऑफ सिटी है, मतलब फासला ज़्यादा है, तो वो 2-3 घंटों में हाजिर होगा। और अगर वो बाहर मुल्क में है, मतलब बाहर सिटी में है, जिस तरह आप इस्लामाबाद में हैं और वो कराची में है, तो चूंकि यहाँ पहुँचना ज़रा मुश्किल होता है, चंद बल्कि घंटे लगते हैं, इस पे 1-2 दिन लगते हैं। तो इस तरह आपने हमारे बताए हुए तरीके से अमल करना है, वो कहीं पर भी हो। और ये एक बात याद रखें, जो खुद ना पहुंच सकेगा वो आपकी मोहब्बत में ऐसा तड़पेगा कि वो आपको कॉल करेगा। हमारे कहने का मतलब यह है कि जिस तरीके से भी मुमकिन वो आपसे रब्ता करेगा। ये अमल आप उनके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अफसर के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जायज़ तरीक़ों से आप किसी के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नाजायज़ पे करेंगे तो उल्टा नुकसान के आप खुद ज़िम्मेदार होंगे और ये अमल उल्टा असर करेगा, क्योंकि ये दुआए मुबारक अहादीस में आई हैं। इसको आप नाजायज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे, किसी को ज़िना के लिए आप बुलाएंगे तो ये उल्टा लेने के देने पड़ेंगे, इसका असर नहीं होगा। हम कह देते हैं इसलिए कि आपके जहन में रहे, बाद में आप ये ना कहें मैंने आपके चैनल से ये वजीफ़ा देखा पढ़ा, कुछ भी असर नहीं हुआ। तो इस शिकायत से पहले ही हम कह देते हैं हमारे जितने भी आमाल हैं वेबसाइट पे या यूट्यूब चैनल पे या दूसरे चैनल पे, वो सिर्फ जायज़ मकसद के लिए, नाजायज़ के लिए आप इस्तेमाल करेंगे तो कोई भी अमल नहीं चलेगा, उल्टा आपको भी नुकसान होगा। तो ये इससे हमारा जो ज़िम्मा है, हम बरी ज़िम्मा है, ये गुनाह और सारा कुछ जो है ना आपके अपने ज़िम्मे पे है। तो दोस्तों, इसका तरीका यह है कि इसकी पहले आपने ज़रूर रियाज़त करनी होगी। अब इस दुआ को आपने 11 दिन तक, ठीक है ना, बनियत ज़कात 11 दिन तक बनियत ज़कात इसको पढ़ना होगा 713 बार, ठीक है। इसको रोज़ाना 11 दिन तक बनियत ज़कात 713 बार पढ़ना होगा। और ये आप ख़ास ख्याल रखें कि इसको आपने नए चांद से शुरू करना होगा, ठीक है। नए चांद से, मतलब नए चांद के जैसे ही निकल आए और आपको आप देख लें कि भाई नया चांद निकल आया है, तो उसके बाद जो पहली जुमेरात आती है उसकी रात भी आप शुरू कर सकते हैं। जो शब जुम्मा आता है उसकी रात भी आप शुरू कर सकते हैं। इशा की नमाज के बाद 713 बार बनियत ज़कात ये अमल पढ़ना है, ये दुआ पढ़नी है,
ٹھیک ہے، اس میں آپ نے کسی کی بھی نیت نہیں کرنی کہ میں فلاں کے لیے کر رہا ہوں، آپ نے بس یہ نیت کر رکھنی ہے کہ میں اس کا زکوٰۃ ادا کر رہا ہوں۔ تو اس کے زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد 11 دن کر لینے کے بعد آپ نے اس دعا کو روزانہ 101 بار پڑھنا ہوگا، ٹھیک ہے نا، 101 بار اپنے ورد میں رکھنا ہوگا جب تک آپ چاہیں کہ میں اس سے کام لوں، اس وقت تک 101 بار آپ نے پڑھنا ہوگا۔ اب اس سے کام لینے کا طریقہ، اول تو میں اس کی فضیلت آپ کو بتا دوں۔ کوئی بھی دشمن، آپ یہ عمل 11 دن مکمل کریں گے، کسی بھی دشمن کا مجال ہی نہیں کہ آپ کی طرف بری نگاہ سے دیکھ لے۔ کوئی بھی دشمن آپ کے خلاف کوئی ہتھ کنڈا یا کوئی ایسی چیز استعمال کرے گا جس کے ذریعے سے آپ کو نقصان ہو، وہ اپنے ہی گڑھے میں خود گرے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس دعا کی برکت سے بچائیں گے۔ آپ سفر میں بھی جائیں تو وہاں پر آپ تکالیف سے محفوظ رہیں گے، آپ چور و ڈاکوؤں سے بھی محفوظ رہیں گے، آپ کی فیملی بھی محفوظ رہے گی۔ اور جب بھی آپ کسی سے رابطہ کرنا چاہیں، مطلب آپ کو ایک بندے کی ضرورت ہے، اس کو آپ کال کر رہے ہیں، اب آپ کال تو کر رہے ہیں لیکن اس کا موبائل ہی آف ہے اور آپ کا رابطہ کرنا ضروری ہے، آپ فوراً آنکھیں بند کر اس دعا کو 107 بار پڑھ کر اس شخص کا تصور کریں کہ جس کو آپ چاہتے ہیں کہ مجھے فوراً کال کر لے، تو اس کے تصور سے 107 بار آپ یہ پڑھیں اور تصور ہی میں اس پر دم کر کے یہ کہیں کہ مجھے فوراً فون کرو۔ وہ بندہ اتنا بے چین ہو جائے گا کہ آپ کو فوراً فون کرے گا، ٹھیک ہے نا، وہ اتنا بے چین ہوگا کہ فوراً آپ کو فون کرے گا، اس کی بے چینی بڑھے گی جب تک وہ آپ کو فون نہ کرے۔ اسی طرح آپ کسی کو اپنی محبت میں دیوانہ کر کے اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں، شادی کی نیت ہے، یا پھر کوئی آپ کا عزیز رشتہ دار، اس طرح چچا، ماموں یا پھر کزن، ایسا کوئی کزن ہے کہ جس سے آپ کا تعلق بہتر تھا، اب وہ کسی کے بہکاوے میں آ کے آپ کو چھوڑ گئے، یا ایسا دوست ہیں جو آج کل کی دوستی ہوتی ہیں جو خواہشات کے لیے ہوتی ہیں، اس کے لیے آپ نہیں پڑھ سکتے، پڑھیں گے تو الٹا نقصان ہوگا، یہ آپ کی خواہش پوری نہیں ہوگی اور اوپر سے آپ لانے کے بھی مستحق ہوں گے۔ تو اس کے لیے آپ نے اس عمل کو 107 بار پڑھ کے اس کو اپنے تصور میں رکھ کے 107 بار پڑھ کے اس کے سینے پہ دم کرنا ہے اور یہ کہنا ہے کہ میری محبت میں اتنا بے قرار ہو جا کہ جب تک مجھ سے آپ کی ملاقات نہ ہو، آپ مجھ سے نہ ملو، اس وقت تک آپ کو چین سکون نہ آئے۔ وہ اتنا بے قرار ہوگا کہ 24 گھنٹوں میں ضرور آپ سے ملے گا۔ اگر آپ یہ محبت اور بھی بڑھانا چاہتے ہیں تو لگاتار آپ 3 دن عمل کرتے رہیں، تو وہ انشاءاللہ آپ کی ہر کہی ہوئی بات بھی مانے گا جو جائز ہو اور آپ کے مکمل قابو میں آ جائے گا۔ لیکن آپ یہ صرف افسران کے لیے کر سکتے ہیں، فیملی ممبران کے لیے کر سکتے ہیں۔ ایک لڑکی ہیں یا لڑکا ہیں جس سے آپ کے تعلقات تھے، جائز تعلقات، مطلب آپ رشتہ کرنا چاہتے تھے، ان سے محبت تھی، اب اس نے آپ کو چھوڑ دیا، کسی اور کو اپنا لیا، آپ سے پیسے کھا کے اب آپ کو چھوڑ دیا، یا پھر کسی بہن، ایسی بہن جس کو کسی لڑکے سے تعلق تھا، وہ اس کی عزت خراب کر کے اب دوسری جگہ رشتہ کرنا چاہتا ہے اور آپ کو چھوڑ دیا، تو بھی آپ نے اسی عمل کو کرنا ہے تاکہ وہ آپ سے شادی کر لے۔ گناہ کی نیت سے نہ کرے ورنہ آپ کا عمل ضائع ہوگا، الٹا آپ کو نقصان بھی ہوگا۔ تو ہم جتنے بھی اعمال بتاتے ہیں وہ جائز کے لیے بتاتے ہیں، ناجائز کے لیے آپ کریں گے خود آپ وہ بھگتیں گے، خود اس کے ذمہ دار ہوں گے، ہم بری ذمہ ہیں اس سے۔ تو ہمارے جتنے بھی اعمال ہیں صرف جائز مقصد کے لیے استعمال کریں، انشاءاللہ اس میں کافی اور اٹل اثر ہوگا۔ ہم نے ایک بھی وظیفہ ایسا نہیں دیا جو اثر سے خالی ہو، اور ہوگا بھی نہیں، کیونکہ ساری ہم نے آیتیں یا اللہ تعالیٰ کے اسماء مبارکہ یا وہ دعائیں جو احادیث میں وارد ہو چکی ہیں ان کو ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیا۔ تو اس عمل کو آپ آزمائیں، پہلے 11 دن آپ زکوٰۃ کی نیت سے پڑھیں، اس کے بعد یہ ایک عمل روزانہ آپ 107 بار پڑھیں گے، 101 بار پڑھیں گے تو یہ عمل آپ کے قابو میں ہوگا۔ اس کے بعد آپ کسی کی تصور سے بھی 107 بار پڑھ کے اس کے سینے پہ دم کریں، اور جس طرح میں نے پہلے کہا کہ اسی طرح آپ نے کہنا ہے وہ الفاظ دہرا کے، وہ بندہ فوراً آپ کے ہاں حاضر ہوگا۔ دوستو
آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ہر ویڈیو لائک کریں، اس کے نیچے کمنٹس کریں، کیونکہ آپ کے پیارے پیارے کمنٹس آتے ہیں تو ہماری حوصلہ افزائی بڑھتی ہیں، پھر اس سے بھی بہترین عمل ہم پیش کرتے ہیں۔ اور یہ بھی آپ یاد رکھیں، ہم ہر عمل اس لیے دے رہے ہیں کہ ہماری کسی بہن بھائی کو ہمارے اعمال سے فائدہ ہو، اللہ تعالیٰ ان کو فائدہ دیں اور وہ پھر اپنی پیاری پیاری دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔